حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، یا ابا ہریرہ تعلم الفرائض وعلموه فانه نصف العلم وهو ينسى وهو اول شيء ينزع من امتی، کہ اے ابو ہریرہ میراث کا علم سیکھو اور اسے دوسروں کو سکھاؤ، کیونکہ میراث کا علم آدھا علم ہے اور یہ علم بھلا دیا جائے گا اور یہ سب سے پہلی چیز ہے جو میری امت سے اٹھائی جائے گی۔ ایک اور حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ میراث کا علم اس طرح اٹھا لیا جائے گا کہ دو لوگ میراث کے کسی مسئلے میں اختلاف کریں گے اور پھر وہ کسی ایسے شخص کو تلاش کریں گے جو ان کے درمیان فیصلہ کر سکے، لیکن وہ انہیں نہیں پا سکیں گے۔ لہذا میراث کا علم یہ دین کا آدھا علم ہے، اور ہمیں خاص طور پر علم دین سے جڑے ہوئے لوگوں کو اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ میراث کا علم خود بھی سیکھتے رہیں اور دوسروں کو بھی سکھاتے رہیں۔